رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق، کے سوا اس واحد و یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچے اس کے پیارے حبیب آپ کے اور میرے آقا مولا رحمت للعالمین خاتم النبیین حضرت سیدنا و مولانا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ جو اللہ کریم تک پہنچنے کا واحد ذریعہ اور واحد وسیلہ ہے، جیسا حضرت جنید بغدادی رحمہ اللہ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تک پہنچنے کے مخلوق کے لیے جتنے رستے تھے سب بند ہو چکے ہیں، صرف ایک رستہ باقی ہے اور وہ ہمارے آقا علیہ السلام کا رستہ ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دامن کرم سے وابستہ رہنے کی توفیق عطا فرمائے، زندگی بھی ایمان اور غلامی مصطفیٰ میں عطا فرمائے، موت بھی ایمان پر اور حضور کی غلامی میں عطا فرمائے، اور قیامت کے دن بھی اللہ تعالیٰ حضور کی شفاعت ہمارا مقدر بنائے. 13 رجب کا آغاز ہو چکا ہے، یہ یوم ولادت ہے مولا کائنات، شیر خدا، زوج بتول، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے چوتھے خلیفہ حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کا. میں آپ جو یہاں موجود ہیں اور جہاں جہاں بھی اس کو سنا جا رہا ہے، میں دل کی اتھا گہرائیوں سے تمام حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں کو، تمام صحیح العقیدہ مسلمانوں کو دل کی اتھا گہرائیوں سے یوم مولا کائنات کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. آج مولا علی کا یوم ولادت ہے. اللہ اکبر. سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب اعلیٰ حضرت سے کسی نے سوال کیا نا، امام اہل سنت امام احمد رضا خان بریلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، جو اصحاب رسول اور اہل بیت رسول کے ساتھ محبت کا اظہار کرتے ہوئے جھوم جھوم کے کہتے ہیں اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور. حضور نے فرمایا نا، اصحاب کا نجوم، میرے صحابہ جو ہے وہ ستاروں کی مانند ہیں، جس کے پیچھے چلو گے فلاح پا جاؤ گے، جس کے پیچھے چلو گے اللہ کی رحمت تمہارا مقدر ٹھہرے گی. اور پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، میری اہل بیت اطہار کی مثال کشتی نوح کی مانند ہے، یعنی جس نے کشتی نوح پہ سوار ہو گیا گویا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت اس کا مقدر ٹھہری، اور جس نے کشتی نوح کو چھوڑ دیا وہ عذاب اس کا مقدر ٹھہرا، وہ بیچارہ وہ جو اس کا حق تھا اس کے مطابق برباد ہو گیا، وہ تباہ و برباد ہو گیا. اسی طرح میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، میری اہل بیت کی مثال کشتی نوح کی مانند ہے، جو میری اہل بیت اطہار سے محبت کرے گا، جو میری اہل بیت اطہار سے پیار کرے گا، جو میرے اہل بیت اطہار کی عقیدت اپنے دل میں رکھے گا وہ فلاح پا جائے گا، اللہ کی رحمت اس کا مقدر بنے گی، اور جس نے میری اہل بیت کو چھوڑ دیا وہ برباد ہونے والوں میں سے ہوگا. اس سے مراد یہ ہے. اس کو اعلیٰ حضرت ان دو احادیث کو پیش نظر رکھتے ہوئے کہتے ہیں. پہلے ادوار میں جب پہلے دوروں میں سفر کیا جاتا تھا نا، تو کشتی پہ کیا جاتا تھا، کشتی میں سفر ہوتا تھا، اور رستہ دیکھا جاتا تھا، وہ ستاروں سے رستے کا تعین کیا جاتا تھا. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں، اور بیڑا کہتے ہیں کشتی کو، اعلیٰ حضرت کہتے ہیں اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور، نجم ہے اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی. اور آج تو ذات کا ذکر ہے جو اہل بیت میں بھی شامل ہیں، صحابہ میں بھی شامل ہیں، جن کے بغیر بزم اہل بیت بھی نامکمل ہے، جن کے بغیر بزم صحابہ بھی نامکمل ہے. صحابہ کا ذکر کرو گے تب بھی علی علی ہوگی، اہل بیت کا ذکر کرو گے تب بھی علی علی ہوگی،
پنجدن کا ذکر کرو گے علی شامل، خلفائے راشدین کا ذکر کرو گے علی شامل، عشرہ مبشرہ کا ذکر کرو گے علی شامل، اصحاب بدر کا ذکر کرو گے علی شامل، جب بھی صحابہ کا ذکر ہوگا مولا علی شامل، حضور کے جانساروں کا ذکر کرو گے علی شامل، محدثین کا ذکر کرو گے علی شامل، مفسرین کا ذکر کرو گے علی شامل، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا دفاع کرنے والوں میں بہادری کا ذکر کرو گے وہاں بھی مولا علی نظر آئیں گے۔ اگر تمہیں مولا علی کا ذکر کسی کو پسند نہیں ہے تو پھر وہ یہاں تو وہ کہیں اس اسلام میں تو وہ بیچارہ پریشان ہی رہے گا، کیونکہ تاریخ اسلام میں تو جہاں اس کو نظر جائے گی جہاں دیکھے گا علی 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 ہوتے ہی نظر آئے گی۔ اللہ اکبر اللہ اکبر، مولا علی کی کیا شان ہے، یہ ذات تو وہ ہے کہ صحابہ کا ذکر بھی جب ہو رہا ہے تو مولا علی اس میں شامل ہیں، اہل بیت کے ذکر میں بھی شامل ہیں۔ مولا علی کو اللہ تعالیٰ نے کیا بلند اور کیا بلند و بالا رتبہ عطا فرمایا ہے، کیا بلند و بالا رتبہ عطا فرمایا ہے۔ یہی تو وجہ ہے کہ افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں، یا سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں، یا سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں، یا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے جتنے صحابہ ہوں، حضرت مولا کائنات مولا علی سے محبت کا اظہار کرتے نظر آتے ہیں۔ جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا نا من کنت مولا فہذا علی مولا، آپ کو پتا ہے آج تو لوگ سن کے اس پہ نعرے لگاتے ہیں، آج تو نعرے لگائے جاتے ہیں، اس وقت سب سے آگے بڑھ کے کس نے کہا یا رسول اللہ میں کہتا ہوں علی میرا بھی مولا ہے اور قیامت تک آنے والے ہر مومن کا مولا ہے؟ اللہ اکبر، آج تو نعرے لگاتے ہو، ذرا سنو سب سے پہلے اس وقت نعرہ کس نے لگایا، سب سے پہلے اس وقت جس نے اس بات پر لبیک یا رسول اللہ گویا کہ کہتے ہوئے نعرہ لگایا، اس ذات اقدس کو سیدنا فاروق اعظم عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا جاتا ہے۔ اللہ اکبر، کیا مقام ہے مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، جو کہا جاتا ہے کہ علی کا چہرہ دیکھنا بھی، علی کو دیکھنا بھی عبادت ہے، علی کا وجہ چہرہ دیکھنا بھی عبادت ہے، یہ بات تو کی جاتی ہے، لیکن مجھے بتائیے سب سے پہلے اس حدیث کا راوی کون ہے، اس حدیث کو امت تک پہنچانے والا کون ہے، اس امت کو اس حدیث کے بارے میں اور مولا علی کی فضیلت کے بارے میں بتانے والا کون ہے؟ مولا علی کی یہ فضیلت کہ ان کا چہرہ دیکھنا بھی عبادت ہے۔ صدیقہ بنت صدیق حضرت عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا فرماتی ہے کہ میں نے اپنے بابا حضرت سیدنا صدیق اکبر، جو تمام صحابہ کے امام، تمام اہل بیت کے امام، خلفائے راشدین کے امام، عشرہ مبشرہ کے امام، پوری امت کے امام، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے امور میں بھی خلیفہ، روحانیت میں بھی خلیفہ، روحانیت میں بھی خلیفہ بلا فصل، امور میں بھی خلیفہ بلا فصل، مجھے بتائیے مصلی امامت میں حضور نے کھڑا کیا، مصلی امامت نماز میں امام بنایا، کیا نماز روحانیت نہیں ہے؟ سب سے بڑھ کے روحانیت نماز ہے، تو جب نماز میں سب کا امام بتا رہے ہیں تو اعلان ہو رہا ہے نا ابو بکر صحابہ کا امام، میں نے صرف امام امور کے اعتبار سے خلیفہ نہیں بنایا، امور میں بھی خلیفہ بلا فصل ابو بکر ہے اور روحانیت میں بھی خلیفہ بلا فصل ابو بکر ہے۔ وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں ام المومنین صدیقہ بنت صدیق عائشہ صدیقہ کہتی ہے جب علی آتے ابو بکر کا چہرہ جو ہے وہ علی کی طرف رہتا، ابو بکر کی نظریں علی کے چہرے پہ جمی رہتی۔ میں نے پوچھا میرے بابا آپ ہر وقت جب علی بیٹھا ہوتا ہے علی کا چہرہ دیکھتے رہتے ہیں، آپ کی نگاہوں کا مرکز علی کا چہرہ لیتا ہے، اس میں کیا حکمت ہے؟ ام المومنین صدیقہ بنت صدیق حضرت عائشہ سلام اللہ علیہا کہتی ہے میرے بابا نے مجھے جواب دیا کہ میں علی کو کیوں نہ دیکھوں، یہ علی کے چہرے کے بارے میں تو حضور نے کہا کہ علی کا چہرہ ایسا ہے کہ اس کو تکنا بھی عبادت ہے، علی کا چہرہ تکنا بھی عبادت ہے۔ یہاں میں بڑے آرام سے کہتا ہوں ہمارے پیر، ہم نقشبندیوں کے پیر، ہم مجددیوں کے پیر، ہم حضرت باؤدین نقشبند کے مریدوں کے پیر، ہم حضرت بایزید بستامی کے مریدوں کے شیخ، ہم حضرت امام جعفر صادق کے مریدوں کے شیخ، حضرت سیدنا صدیق اکبر نے علی کے چہرے پہ نظریں جما کے بتا دیا کہ کل کوئی علی سے نظریں نہ پھیرے،
کل کوئی صحابہ کا نام لے کے میرے بہانے سے علی سے نظریں نہ پھیرے، ابو بکر کا غلام وہی ہوگا جس کی نظریں علی کے چہرے پہ ہوگی۔ ابو بکر کا غلام اس بہانے سے علی سے نظریں پھیرے گا نہیں، ابو بکر کا صحیح غلام وہ ہے جس کی نظروں کا مرکز علی کا چہرہ ہوگا۔ اب مولا علی نے ابو بکر کے پیچھے نماز پڑھ کے، ابو بکر کے ہاتھ میں بیعت کر کے، ابو بکر کے تخت خلافت کا دفاع کر کے یہ بتا دیا، کل کوئی علی علی کرنے کے بہانے سے ابو بکر سے نظریں نہ پھیرے۔ علی والا حقیقت الحیدری وہ ہے جو خلیفہ بلا فصل اور افضل البشر بعد از انبیاء ابو بکر کو مانے۔ رہی ہے کیا مقام ہے مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، کیا شان ہے مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی۔ مسلم میں موجود ہے، نسائی میں بھی موجود ہے، امام احمد بن حنبل بھی اس کو نقل کرتے ہیں، امام حاکم بھی اس کو لائے ہیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال ہوا کہ مولا علی کے بارے میں کچھ بتائیے، حضرت سعد بن ابی وقاص نے کہا کہ میں ان کی شان کو کیسے بیان کروں کہ جن کی تین باتیں تو میرے سامنے ایسی ہیں جو ان کی شان کو میرے آگے نمایاں کرتی ہیں، ان کی شان کو میں کیسے بیان کر سکتا ہوں جن کے بارے میں جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے آیت تطہیر نازل ہوئی۔ یہ بھی یاد رکھیے گا، اہل سنت کا یہ عقیدہ ہے، اہل حق کا یہ عقیدہ ہے کہ آیت تطہیر میں امہات المومنین تو شامل ہیں ہی ہیں، یہ بھی یاد رکھیے گا، امہات المومنین تو اس میں شامل ہیں اور حضور نے بھی ان کو شامل فرمایا ہے۔ واضح ہے یہ صرف ہمارا کوئی قیاس نہیں ہے، یہ ہمارا گمان ہی نہیں ہے، یہ واضح عقیدہ ہے، لیکن یہ میرا عنوان نہیں، اور میں اس پر بیان کر چکا ہوں تفصیل سے کہ امہات المومنین تو اس میں شامل ہیں ہی ہیں، لیکن اس وقت حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جن کو اپنی چادر میں جن پانچ کو لیا، ان پانچ میں سے ایک حضرت سعد بن ابی وقاص کہتے ہیں مولا علی ہیں۔ امہات المومنین شامل ہیں، لیکن اس کے نازل ہونے پہ جن پانچ کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنی چادر میں لے رہے ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شہزادی حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا، حضرت امام حسن، حضرت امام حسین، اور پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام تو ہیں، اور مولا علی یہ اس چادر میں ہیں۔ حضرت سعد بن ابی وقاص کہتے ہیں اس ذات کا میں الفاظ میں کیسے بیان کر سکتا ہوں۔ پھر حضرت سعد بن ابی وقاص کہتے ہیں اسی کا حصہ ہے کہ میں نے ایک غزوہ میں جب حضور تبوک پہ جا رہے تھے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مولا علی کو پیچھے چھوڑا، حضرت علی نے کہا یا رسول اللہ، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں بھی ساتھ چلتا ہوں، مجھے عورتوں اور بچوں میں چھوڑ کے جایا جا رہا ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مولا علی سے کہا، اے علی کیا تم اس بات پہ خوش نہیں ہو؟ اللہ نے تمہیں میرے ساتھ وہ نسبت عطا فرمائی ہے جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ حضرت ہارون علیہ السلام کو تھی، لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے، لیکن اللہ نے تمہیں میرے ساتھ وہ نسبت اور گویا کہ وہ قرب عطا فرمایا ہے جو حضرت ہارون علیہ السلام کا حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ تھا۔ حضرت علی نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں اس پر راضی ہوں، میں اس پر خوش ہوں۔ حضرت سعد بن ابی وقاص کہتے ہیں اس علی کی شان کو الفاظ میں کیسے بیان کیا جا سکتا ہے، اور پھر حضرت سعد بن ابی وقاص کہتے ہیں اسی کا حصہ ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے خیبر کے موقع پر فرمایا کہ میں جھنڈا صبح اس کو دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول سے پیار کرتا ہے اور اللہ اور اس کے رسول اس سے پیار کرتے ہیں۔ کہا سب کی یقیناً خواہش کہ ہمیں جھنڈا ملے، لیکن حضور نے صبح جھنڈا تھمایا تو مولا علی کو تھمایا۔ حضرت سعد بن ابی وقاص کہتے ہیں اس علی کی شان کو الفاظ میں کیسے بیان کیا جا سکتا ہے۔ اللہ اکبر، حضرت مولا کائنات شہر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کیا مرتبہ ہے، کیا مقام ہے مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، اللہ اکبر۔ امام احمد بن حنبل بھی اس کو لائے ہیں، نسائی میں بھی موجود ہے۔ نو افراد کا قافلہ آیا حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات کرنے کے لیے، کہا کہ ہم نے آپ سے تنہائی میں ملاقات کرنی ہے۔ آپ تنہائی میں لے گئے، تھوڑی دیر بعد آپ وہاں سے اٹھ کے آئے اپنے دامن کو جھاڑتے ہوئے اور کہا کہ میں ان سے ملاقات نہیں کروں گا۔ یہ اس کے مقام کے بارے میں گویا کہ شک کا اظہار کر رہے ہیں جس کے بارے میں دس باتیں تو مجھے ایسے یاد ہیں کہ جس کو وہ نصیب ہو جائے، دنیا ہو مافیہ کا خزانہ ایک طرف ہو تو وہ باتیں سب سے بڑا ہے، وہ باتیں ایک طرف ہیں۔ اللہ اکبر، حضرت عبداللہ بن عباس کہتے ہیں یہ اس کے بارے میں اختلاف کر رہے ہیں، اس کے بارے میں کمزور رائے، جس کے بارے میں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ
وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں جھنڈا صبح اس کو دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول سے پیار کرتا ہے اور اللہ اور اس کے رسول اس سے پیار کرتے ہیں اور صبح جھنڈا ملا تو مولا علی کو ملا جس کے بارے میں حضور نے فرمایا علی مجھ سے ہے اور میں علی سے ہوں جس کے بارے میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ علی میرا محبوب ہے اور میں علی کا محبوب ہوں جس کے بارے میں جو ایمان لانے والوں میں پہلوں میں شامل ہے مردوں میں سب سے پہلے عورتوں میں سب سے پہلے ایمان لائیں تو ام المؤمنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا اگر جوان سال مردوں میں سب سے پہلے ایمان لائے تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگر کم سن بچوں میں سب سے پہلے ایمان لائے تو حضرت مولا کائنات حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہا یہ ایمان لانے والوں میں جو پہلے ہیں وہ جو پہلوں میں ہیں کہا یہ ان کی شان پہ اختلاف کر رہا ہے کہا یہ ان کی شان پہ اختلاف کر رہا ہے کہ جن کو تبوک پہ جاتے وقت جب پیچھے رہنے کا حکم دیا تو حضور نے فرمایا کہ تمہیں میرے ساتھ وہ نسبت حاصل ہے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ حضرت ہارون علیہ السلام کو حاصل تھی کہا یہ ان کے بارے میں اختلاف کر رہا ہے جن کو حضور نے ولی فرمایا ہے جن کو ہر حالت میں مسجد میں داخل ہونے کی اجازت دی ہے جن کے بارے میں حضور نے غدر کے موقع پر کہا من کنت مولا فہذا علی المولا یہ اس سے اظہار اس سے بھی یہی ملنا چاہ رہے جس کے بارے میں جو اصحاب بدر میں شامل ہے جن سے اللہ تعالی رضا کا فیصلہ کر چکا ہے پتہ چلا یہ بات ہماری نہیں یہ بات صحابہ کی ہے کہ جس نے دل میں علی کا بغض ہو نہ وہ یہاں چین سے رہ سکتا ہے نہ آخرت میں چین سے رہ سکتا ہے علی کی محبت ایمان ہے اور ایمان والوں اور منافق میں تو پہچان کے طور پہ حضور نے مولا کائنات کی محبت کا ارشاد فرمایا ہے مولا کائنات کی محبت کا ارشاد فرمایا ہے مولا کائنات زوج بطول شر خدا کے بارے میں حضور نے واضح نہیں فرما دیا کہ منافق اس سے محبت کر نہیں سکتا پتہ چلا کہ مولا علی کی محبت علامت ہے ایمان والے میں اور منافق میں جس کا دل میں ایمان ہے محبت علی اسی دل میں داخل ہو سکتی ہے جس دل میں ایمان نہیں محبت علی وہاں جا ہی نہیں سکتی مولا علی کی محبت معیار ہے ایمان والے اور منافق کے بیچ میں منافق علی سے محبت کر ہی نہیں سکتا اور مومن علی سے محبت کیے بغیر رہ ہی نہیں سکتا اور ریاض النظرہ میں بھی موجود ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جو ایسے شخص کو دیکھنا پسند کرتا ہے جس کا علم حضرت آدم علیہ السلام کے علم کی طرح ہے اس سے مراد برابر نہیں ہے اس سے مراد مثال ہے انبیاء کے برابر کوئی نہیں ہو سکتا جس کا علم حضرت آدم علیہ السلام کے علم کی طرح ہے جس کا فہم حضرت نوح علیہ السلام کے فہم کی طرح ہے جس کا خلق حضرت ابراہیم علیہ السلام کے خلق کی طرح ہے جس کا حسن حضرت یوسف علیہ السلام کے حسن کی طرح ہے اس کو چاہیے کہ وہ علی کو دیکھ لے یہ مقام ہے یہ مرتبہ ہے مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یاد رکھنا رسول اللہ کے غلاموں حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عقیدت کو اپنے دل میں رکھنا حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت کو اپنے دل میں رکھنا یہ محبت ایمان والے اور منافقت میں پہچان کرتی ہے یہی وہ محبت ہے جس سے پہچان ہوتی ہے کہ کسی کے دل میں ایمان ہے یا نہیں ہے حضرت سیدنا مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 13 رجب کو ولادت ہوتی ہے عام الفیل کے 30 سال بعد مولا علی کی 13 رجب کو ولادت ہوتی ہے اور ان کی والدہ وہ ہیں ان کے والد حضرت ابو طالب ہیں ان کی والدہ حضرت فاطمہ بنت اسد سلام علیہا ہیں ان کی والدہ وہ ہیں کہ جن کو جب دفنایا گیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام امام سیوطی نقل کرتے ہیں ان کی قبر میں اترتے ہیں اور ہاتھ اٹھا کے کہتے ہیں یا اللہ یہ میری ماں کی قبر ہے یہ میری ماں کی قبر ہے یہ مقام ہے مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ کا اس گود کا جس میں مولا کائنات زوجہ بطول شر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے اور بھائی مولا علی کی ذات کوئی عام ذات نہیں ہے جب اعلیٰ حضرت سے یہ سوال ہوا نا کہ کیا حضرت علی کے بارے میں جو کہا جاتا ہے کہ ان سے ایک لمحہ بھی حالت و کفر میں ان کا ثابت نہیں ہے اعلیٰ حضرت نے کہا ہاں اس پہ پورا رسالہ لکھا اس بات اس عنوان پہ میرے امام اہل سنت نے کہا ہاں مولا علی کی جبی کو اللہ نے شروع سے شرک سے پاک رکھا تھا اگر مولا علی کا سر جھکا اور یہ مقام سیدنا صدیق اکبر کو بھی حاصل ہے حضرت صدیق اکبر نے بھی کبھی
کبھی کسی بت کی پوجا نہیں کی بلکہ صدیق اکبر کی والدہ کہتی ہے جب ابو بکر میرے جسم میں تھے اگر میں بت خانے جا کے بت کو سجدہ کرنا چاہتے بھی تو نہیں کر سکتی تھی ابو بکر صدیق جب میرے جسم میں تھے تو میرا یہ عالم ہو گیا پھر بعد میں تو صدیق اکبر کے والد والدہ زوجہ بچے بچیاں پوتے پوتیاں سب کو اللہ نے شرف صحابیت سے مشرف فرمایا بڑے غور سے سننا اہل سنت کا یہ حسن ہے جب ابو بکر کا ذکر کرتے ہیں تو اس میں علی علی بھی سنائی دیتا ہے اور جب علی کا ذکر کرتے ہیں تو سیدنا صدیق اکبر کے نغمے بھی سنائی دیتے ہیں کیونکہ الحمدللہ ہم جو ہیں عقیدوں پر سیاست نہیں کرتے ہمارا یہ عقیدہ ہے حضور کے ساتھ جو جڑ جائے ہمارے لیے وہ قابل احترام ہے ہم حضور کی ہر نسبت کا حیا کرنے والے ہیں ہم تو مدینہ پاک کی مٹی کا بھی ادب کرتے ہیں ہم تو مدینہ پاک کے پتھروں کا بھی ادب کرتے ہیں ہم تو کہیں مدینہ منورہ کی تصویر بھی دیکھ لیں تو اپنے سروں کو ادب سے جھکا لیتے ہیں تو جو مدینہ پاک والے آقا کے صحابہ ہیں یا جو ان کی اہل بیت ہیں یا جن کے بارے میں وہ فرماتے ہیں لہو کا لہوی جسم کا جسمی علی تیرا گوشت نہیں میرا گوشت ہے تیرا جسم ہی نہیں بلکہ میرا جسم ہے تیری محبت ہی نہیں بلکہ میری محبت ہے تیری عطاعت ہی نہیں بلکہ میری عطاعت ہے تیرا بغض ہی نہیں بلکہ میرا بغض ہے تیرے پیچھے چلنے والا مجھ تک پہنچ جائے گا جن کے بارے میں حضور فرماتے ہیں اس کو تکلا عبادت جن کے بارے میں حضور نے فرمایا اس کا ذکر عبادت جن کے بارے میں حضور علیہ السلام نے فرمایا اس کو میرے سے وہ نسبت حاصل ہے جو حضرت ہارون کو حضرت موسیٰ سے حاصل تھی اس علی کا جب ذکر آئے تو ہم نقشبندی ہم مجددی ہم ابو بکر کے مرید سر کو چھپا کے بیٹھ نہیں جاتے بلکہ سیلا تال کے کہتے ہیں اس عظمت والی ذات داماد رسول زوج بطول اسلیل کے بابا کے قدموں پہ دستار رکھ کے کہتے ہیں اس بلند و برتر ذات کلام علی ہے ایسے نہیں گے تو علی والے ہوں گے اگر ان کی مجلس میں نہیں بیٹھیں گے تو علی والے نہیں ہوں گے اپنے زبانوں کا پاس رکھو ہم علی والے ہیں ہمیں علی والا ہونے کے لیے سند یہ کافی ہے کہ ہم ابو بکر کے مرید ہیں امام جعفر صادق کے مرید ہیں آج کا کوئی بندہ یہ معیار نہیں ہے کہ جو ہماری طرح بیٹھے عالم وہ علی والا ہے جو کہیں اور بیٹھے وہ علی والا نہیں ہے تم معیار نہیں ہو علی والا ہونے کے لیے ایمان معیار ہے ہم مصطفیٰ کے غلام ہیں ہاتھ اٹھا کے بولو ہمارا تن بھی علی پہ قربان ہمارا من بھی علی پہ قربان ہماری جان بھی علی پہ قربان ذرا ہاتھ اٹھا کے کہنا ہے علی جو پنج تن میں بھی شامل ہو جو خلافہ راشدین میں بھی شامل جو اصحاب بدر میں بھی شامل جو اشرہ مبشرہ میں بھی شامل جو صحابہ میں بھی شامل جو اہل بیت میں بھی شامل جس کی محبت ایمان جس کا بغض نفاق جس کو تکلا عبادت جس کا ذکر عبادت جس کا بغض منافقت جس کی محبت ایمان جو رسول اللہ کا محبوب ذات ہے وہ جو سیدہ فاطمہ کا شوہر جو حسنیل کا بابا جو زینب کا بابا جو داماد رسول جو باب المدینہ تلیب وہ علی ہے نعرہ حیدری نعرہ حیدری نعرہ حیدری ایسے نہیں پتا چلے یہ ذکر کسی کا ٹھیکہ نہیں ہے یہ ذکر کسی کی جاگیر نہیں ہے یہ ذکر پہ کسی کے کاپی رائٹس نہیں ہے یہ ذکر مسلمان اور مومن کا زیور ہے نعرہ حیدری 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 سیدنا صدیق اکبر سیدنا فاروق اعظم سیدنا عثمان غنی نعرہ حیدری مذہب حق مسلک حق مسلک حق اہل سنت و جماعت کیا بات ہے بھائی مولا علی کی کیا بات ہے مولا علی کی مولا علی سے حضور محبت کا اظہار کر رہے ہیں
حضرت عباس کہتے ہیں حضور اتنا پیار حضور اتنی محبت حضور علیہ السلام نے فرمایا میں اس سے محبت کیوں نہ کروں اس سے تو اللہ بھی پیار کرتا ہے اللہ اکبر کبھی اللہ کی طرف سے سلام آ رہے ہیں ابوبکر کو اور کبھی حضور کی طرف سے یہ دعار لگائی جا رہی ہے ابوبکر کہ علی وہ ہے علی سے صرف میں ہی پیار نہیں کرتا علی سے تو اللہ بھی پیار کرتا پھر حضور فرما رہے ہیں اور پھر حضور بتا رہے ہیں حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ نے ہر نبی کے نسب کو اس کی پشت میں رکھا ہے کیونکہ حضور نے فرمایا میری نسل پاک میری شہزادی حضور سیدہ فاطمہ الزہرا حضور نے فرمایا میری شہزادی حضرت سیدہ فاطمہ سلام علیہا سے میری نسل چلے گی ہر باپ کا نسب بیٹے سے چلتا ہے میرا نسب میری بیٹی سیدہ کائنات سلام اللہ علیہا سے ہوگا اللہ اکبر اور اس لیے وہ فرمایا کہ میرے نسب کو اللہ تعالی نے علی کی پشت میں رکھا ہے یہ مقام ہے مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ کا یہ شان ہے مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ کی اور آپ کو پتا ہے حضرت علی کا سیدہ کائنات سلام علیہا سے نکاح کا فیصلہ بھی اللہ نے فرمایا ہے صرف ریاض النظرہ میں نہیں دیگر بھی کئی کتب میں موجود ہے بڑے بڑے حضرات نے اس کو نقل کیا اور انکار نہ کیا اللہ اکبر کیا بات ہے مولا علی کی کہ ان کے لیے حضرت جبریل علیہ السلام حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی آپ کی شہزادی حضرت سیدہ سلام علیہا کا نکاح علی سے فرما چکا ہے اب آپ بھی فرما کہا کہ اچھا تو یہ تو بتاؤ وہاں فاطمہ تو تھی ہی نہیں فاطمہ کا وکیل کون بنا کہا یا رسول اللہ وکیل اللہ خود بنا نکاح کس نے پڑھایا یا رسول اللہ یہ اعزاز مجھے ملا کہا براتی کون تھے کہا 40,000 ملائے اعلیٰ براتی تھے کیا جوڑا ہے یار شوہر کے بارے میں کہا جا رہا ہے لحم کا لحم جسم کا جسم اور جو ان کی زوجہ ہے ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے فاطمہ تو بدا تو منی کیا جوڑا ہے حضرت سیدہ کائنات سلام علیہا اور حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حضور علیہ السلام نے جیسا میں نے بیان کیا ترمذی میں حدیث موجود ہے حضور نے فرمایا مومن اور منافق کے بیچ میں فرق علی کی محبت کرتی ہے کوئی منافق علی سے محبت کر نہیں سکتا اور کوئی مومن یعنی حضرت مولا کائنات سے محبت کیے بغیر رہ ہی نہیں سکتا کیا مثال شانے ہیں حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سسر دیکھو تو حضور علیہ السلام اللہ اکبر زوجہ دیکھو تو حضرت سیدہ کائنات خاتون جنت سلام اللہ علیہا اور شہزادے دیکھو تو حسنین کریمین کی صورت میں ہوں اور پھر اس مولا علی کی ذات کا اس مولا علی کی شان کا عالم کیا ہوگا اللہ تعالی ہم سب کو حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالی ہم سب کو مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پیار کی توفیق عطا فرمائے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کعبے کے بتوں کو توڑنا تھا مولا علی کو فرمایا کہ میرے کندھوں پہ بیٹھ جاؤ علی اس کو کہتے ہیں جو بلند ہونے والا ہو جو بلند ہو ہر حال میں بلند ہو نام تو رکھا گیا تھا میرا وجدان جب بھی میں یہ بیان کرتا ہوں بتاتا ہوں کہ یہ ہے یہ اس دن کے لیے نام رکھا جا رہا ہے آج وہ بات پوری ہو رہی ہے حضور بیٹھے ہیں میرے بھائی شہباز ظہیر صاحب بیٹھے ہیں میرے بہت ہی قریبی دوست ہیں میرے بھائی ہیں شہباز ظہیر صاحب دوست کا لفظ ان کے اور میرے تعلق کے لیے چھوٹا ہے میرے بھائی شہباز ظہیر صاحب بیٹھے ہیں اللہ اکبر مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور فرماتے ہیں میرے کندھوں پہ بیٹھ جاؤ حضور علیہ السلام بیٹھے ہیں اب حضور اٹھ رہے ہیں حضرت علی بھی بلند ہو رہے ہیں کیونکہ یہ کسی عام چیز پہ نہیں بیٹھے کسی عام ذات پہ نہیں بیٹھے امام الانبیاء کی کندھوں پہ بیٹھے ہیں اب علی کی مقام بھی بلند ہو رہا ہے رتبہ بھی بلند ہو رہا ہے شان بھی بلند ہو رہی ہے اور سننا ساتھ ساتھ روحانی مقام کیسے بلند ہو رہا ہے علی کچھ اٹھے حضور کچھ اٹھے علی کچھ اٹھ گئے حضور اور اٹھے علی اور اٹھتے ہیں حضور اور اٹھے علی اور بلند ہوتے ہیں حضور پورا بلند ہو گئے علی پورا بلند ہو گئے حضور علیہ السلام نے فرمایا علی کتنا بلند ہو کہا یا رسول اللہ کیا بتاؤں یہاں تک پہنچ چکا ہوں اگر ابھی آپ کہیں ہاتھ اٹھا کے عرش کا پایا پکڑ سکتا ہوں کعبے کے بتوں کو توڑتے ہیں وہاں سے جب حضرت علی نیچے اترتے ہیں مسکرانے لگ پڑتے ہیں حضور نے فرمایا علی مسکراتے کیوں ہو کہا یا رسول اللہ کیسے نہ مسکراؤں اتنی بلندی سے گرا
اور کچھ نہ ہوا حضور نے فرمایا تمہیں کچھ کیسے ہوتا تمہیں اٹھانے والا مصطفیٰ تھا اتارنے والا جبریل تھا یہ مقام ہے حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حضور علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ ہاتھ اٹھاتے ہیں اور دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ علی کو فہم عطا فرما علی کو علم عطا فرما علی کے سینے کو علم کے نور سے منور کر دے اور اس کو فہم عطا فرما حضور دعا فرما لیتے ہیں کچھ دیر بعد حضور مولا علی کو بلاتے ہیں اور فرماتے ہیں علی اللہ میری دعا قبول کر چکا ہے میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے حضرت مولا کائنات فرماتے ہیں علم کے ہزار دروازے ہیں ہر دروازے سے ہزار دروازے نکلتے ہیں اور ہر دروازے کا علم حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے عطا فرما دیا ہے ہر دروازے کا علم حضور علیہ السلام نے مجھے عطا فرمایا ہے کنز المال میں موجود ہے مولا علی کہتے ہیں سلو لما شئتم عرش کے نیچے جس شے کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہو مجھ سے پوچھو میں تم کے اس کی خبر عطا کروں گا اور صحابہ کہتے ہیں حضرت سعید بن مسیب نے کہا یہ بھی کنز المال میں موجود ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد اگر کسی نے یہ کہا کہ عرش کے نیچے کی کسی شے کے بارے میں خبر جاننا چاہتے ہو مجھ سے پوچھو میں تمہیں بتاؤں گا تو مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات ہے قرآن کی سات قرات ہے مفسرین نے کہا کہ ہر ہر قرات میں ہر ہر لفظ کے ظاہری اور باطنی مفاہیم ہے مفہوم ہے اور وہ کہتے ہیں کہ یہ تمام قرات کے اندازوں کے ہر ہر لفظ کے ہر ہر حرف کے مولا علی کہتے ہیں حضور مجھے تمام علوم عطا کر چکے ہیں اور علم کا قرآن پہ یہ عالم ہے قرآن کے علم کے معاملے میں بھی مولا علی ایسے مشکل کشا ہے دینی علوم کے بارے میں بھی مولا علی ایسے مشکل کشا ہے حضرت علی کہتے ہیں کہ اگر میں صرف سورہ فاتحہ کی تفسیر لکھوں صرف سورہ فاتحہ کی تفسیر لکھوں تو اس کا اتنا بتادہ بن جائے گی کہ 70 اونٹوں پہ اس کو لادا جائے گا 70 اونٹوں پہ لادا جائے مولا علی کہہ رہے ہیں اگر میں صرف سورہ فاتحہ کی ہی تفسیر کو لکھ دوں اللہ اکبر مولا علی کی وہ نماز کیسے بھول سکتی ہے تفصیل سے ادھر جانے کا وقت نہیں حضور کسی کام تفصیل سے بیان کرنے کا وقت نہیں حضور نے علی کو مولا علی کو کسی کام سے بھیجا حضور نے نماز عصر ادا کر لی واپس مولا علی آتے ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بیٹھو میں آرام کروں گا حضرت علی کی گود ہے مصطفیٰ کا چہرہ ہے کیا ہی منظر ہوگا جب گود ہوگی علی کی اور چہرہ ہوگا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اللہ سورج جو ہے وہ غروب ہوگا حضور نے آنکھ کھولی فرمایا علی نماز کا کیا ہوا اس سے فضائل پہ تو ہم بیان کرتے ہیں اب اس طرف آپ کی توجہ ضروری ہے آنا جہاں میں اس کو لا رہا ہوں کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز تو کا وقت تو نکل گیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت علی کے لیے سورج کا پلٹا یہ نہیں فرمایا کہ سلمان السلام نے جب پڑھی تھی اسی طرح تم بھی پڑھ لو کہا نہیں مولا علی کے لیے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے سورج کو لوٹا دیا اب سوال یہ ہے طبرانی میں موجود ہے مولا علی کی نماز کے لیے سورج لوٹایا اس کی ایک وجہ یہ بھی ہے فضائل میں تو نعرے لگانے ہیں اس پہ کہ یہ وہ علی تھا جس کی زندگی میں کبھی کوئی نماز قضا نہیں ہوئی جس کی زندگی میں کبھی کوئی نماز قضا نہیں ہوئی سورج کو پلٹا دیا گیا علی وقت پہ نماز ادا کر رہے ہیں اب مولا علی کے نعرے لگانے والے مولا علی کا ملنگ خود کو کہنے والے ہاتھوں پہ اتنی انگلیاں نہیں جتنی انگوٹھیاں ہیں سمجھا رہی ہے طرح طرح کا لباس پہنا ہوا ہے ہر معاملے میں عقل پوری ہے حق ہو کر کے جو ہے سارے معاملات کر رہے ہیں جب نظرانے گن رہے ہو اس وقت مجذوب نہیں ہوتے جب اسفار کر رہے ہو اس وقت مجذوب نہیں ہوتے جب لوگوں کو گھیر رہے ہو اس وقت مجذوب نہیں ہوتے اذان کی باری آئے تو حق ہو کر کے جو ہے وہ مجذوب بن کے بیٹھ جاتے ہیں کہ نمازیں ہم نے نہیں پڑھنی ارے نادان مجذوب وہ ہوتا ہے جسے اللہ کے سوا کسی کی ہوش نہیں تو کیسا مجذوب آ گیا ہے کہ تجھے اللہ کے سوا ہر شے کی ہوش ہے سمجھ آئی ہے یا نہیں علی کا ملنگ وہ ہے تم نماز نہیں پڑھتے تو وہ گناہ کبیرہ کرتے ہو لیکن جب تم نماز کا انکار کرتے ہو نماز کی اصل کا انکار کر دیتے ہو تو یہ بات کفر تک چلی جاتی ہے خبردار ایسی بات مت کرنا علی کا ملنگ وہی ہے جس کی جبی جو ہے وہ سجدوں کے نور سے منور ہو حضرت امام حسین کا نام لیتے ہو حضرت امام حسین کیوں شہید ہوئے شہادت بیان کرتے ہو کبھی فلسفہ شہادت بھی دیکھ لو
یزید سنت مصطفیٰ کو امت سے دور کرنا چاہتا تھا، یزید نماز کو امت سے دور کرنا چاہتا تھا، جس چیز کو بچانے کے لیے امام نے جان دے دی اس چیز کو اپناتے نہیں ہو، اور پیسے بٹورنے کے لیے پھر نام لیتے ہو ان کا۔ یاد رکھنا، اگر سنت سے دور ہو تو تم حسین کے ملنگ نہیں، تم یزید کے پیروکار۔ میں نے پھر کہا عمل نہ کرنا گناہ ہوگا، لیکن انکار کر دینا اور اس پہ ایسے وسائل پیش کرنا اور ایسے ایسے فلسفے پیش کرنا۔ ہم نماز مدینہ شریف پڑھ کے آتے ہیں تو کیا تم صحابہ سے بڑے آ گئے ہو؟ کیا تم اہل بیت سے بڑے آ گئے ہو؟ جب حضرت غوث اعظم کے سامنے وہ شیطان آیا اور اس نے کہا عبد القادر اب تمہیں کوئی عمل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تم سے ہم راضی ہو چکے ہیں۔ کہا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، شیطان میں تجھے پہچان گیا ہوں، جب حضور نے یہ اعمال نہیں چھوڑے تو عبد القادر کون ہوتا ہے چھوڑنے والا؟ یہ نماز، ہاں حضرت جنید بغدادی نے کہا نا غالباً کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ نماز روزہ اعمال جو ہے یہ تو وصول کا ذریعہ ہے، ہم تو واصل ہو گئے ہیں۔ وہ کہتے ہیں یہ لوگ واصل ہوئے ہیں لیکن واصل جہنم ہوئے ہیں۔ سمجھ آئی ہے ایسی بات کرنے والے؟ امام جنید بغدادی کہتے ہیں باقی تو واصل ہوئے ہو لیکن واصل جہنم ہوئے ہو، جب حضور نے اعمال نہیں چھوڑے تو تم کہاں سے نکل کہاں سے آ گئے ہو؟ اس بات کا بڑا خیال کرنا ہے، اعمال کو نہیں چھوڑنا۔ علی سے پیار کرتے ہو تو زندگی میں اعمال کو شامل کرو، زندگی میں سنت مصطفیٰ کو شامل کرو، پھر مولا علی کا پیار کرنے والا ہو اور اس کو شریعت کے بنیادی اصول بھی نہ پتا ہو، شریعت کے بنیادی مسائل بھی نہ پتا ہو، بنیادی مسائل سے بھی آگاہ نہ ہو اور کہے میں باب المدینہ العلم کا غلام ہوں، تو کوئی بات سمجھ میں آتی ہے؟ بات سمجھ میں نہیں آتی۔ اور اختتام پہ یہی، کیا بات ہے یار مولا علی کی، کیا بات ہے مولا علی کی، باغ جنت کے بہرے مدح خالے اہل بیت، تم کو مژدانار کا اے دشمنان۔ اچھا آپ کو میں بتا دوں، میں تقریباً ویسے تو مستقل سفر میں ہوتا ہوں، پچھلے 3 دن سے میں نے آرام نہیں کیا، ابھی بھی ایک سلسلے میں تھا، مستقل اسفار میں ہوں، کل بھی اور میرے بلکہ چلے ان کے لیے دعا ہو جائے گی، میرے بہت ہی قریبی دوست ہیں شاہد آفریدی صاحب، ان کی بیٹی کے شادی کا سلسلہ تھا تو میں کراچی گیا۔ میں اپنے شیخ سے بھی درخواست کروں گا، آپ بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان دونوں خاندانوں کے لیے باعث برکت فرمائے، باعث رحمت فرمائے، بہت اچھے انسان ہیں وہ، فلاحی کاموں میں بھی مخلوق خدا کی خدمت کے لیے سارا وقت مصروف رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آفریدی صاحب کو بھی اس بار جزا عطا فرمائے اور اللہ ان کی بیٹی کو جو ہے وہ خوشیوں والی زندگی عطا فرمائے۔ تو وہاں گیا تو کراچی میں جب میں گیا تو وہاں پر جمعے کے لیے کہا گیا تو وہاں پورے کراچی سے ہزاروں لوگ آ گئے، تو وہاں جمعے کا سلسلہ۔ پھر بعد میں جب کچھ علماء کو پتا چلا تو کراچی یونیورسٹی کے کچھ پروفیسر اور مختلف جامعات کے جو مدرس ہیں ان کے ساتھ ایک نشست تھی جدھر میں نے بیان کرنا تھا، اور دیگر بھی رات بھر حضرات کا سلسلہ رہا۔ تو میں بتانے کا مقصد یہ ہے کہ میں کئی دن سے آرام نہیں کیا، تو ہمیں تو آرام حضور کے ذکر سے مل جاتا ہے، جتنے بھی تھکے ہوئے ہو نا جب گھر آتے ہیں نا تو خوش شکر سے کہتے ہیں ایک اور دن حضور کی مدحت میں کٹ گیا الحمدللہ، اور ساری تھکاوٹ اتر جاتی ہے۔ تو آپ حضرات 2 گھنٹے میں تھک گئے ہو، ذرا میرے ساتھ مل کے کہو نا، پتہ چلے کہ جب ہم اہل بیت کا ذکر کہتے ہیں تو کرتے ہیں تو کیسے کرتے ہیں۔ باغ جنت کے پہرے مدح خانے اہل بیت، تم کو مژدانار کا اے دشمن آنے، اہل بیت تم کو مژدانار کا اے دشمن آنے، اہل بیت شان اہل بیت گستاخیاں پہ باقیاں، شان اہل بیت گستاخیاں پہ باقیاں، لعنت اللہ علیکم دشمنان اہل بیت۔
بے اجازت ہل کے کربے جبرائیل آتے نہیں بے اجازت ہل کے کربے جبرائیل آتے نہیں قدر والے جانتے ہیں قدر و شان اس کا ایک تو یہ انداز ہے قدر والے جانتے ہیں قدر و شان اور ایک کے والے خاموش رہو قدر والے جانتے ہیں قدر و شان کی پاکی کا خدا ہے پاک کرتا ہے بیان قدر والے جانتے ہیں قدر و شان ہم اہل سنت والے پراپر سنی پکے سنی احمد رضا والے سنی مجدد الفیصلانی والے سن لی جانتے ہیں قدر و شان اہل بیت پاک سن لی جانتے ہیں ملاوٹ والے نہیں پکے سن لی جانتے ہیں پیروں کے ٹکڑوں پہ پلنے والے نہیں پکے سنی جان شرارتیں کرنے والے نہیں پکے سنی بزدل نہیں بہادر سنی جانتے ہیں قدر و شان اہل بیت ہم صدیقی جانتے ہیں قدر و شان مجددی جانتے ہیں قدر و شان اہل بیت ان کی پاکی کا خدا ہے پاک کرتا ہے بیان آیا تطہیر سے ظاہر شکی کی تھی حکومت ہائے کیا اندھیر تھا جب دل دہاڑے لوچ رہا تھا کار والے اہل بیت اپنا سودا بیچ گئے بازار سونا کر گئے کون سی بستی بسائی اے تاجران اہل بیت اور بے ادب بے ادب گستاخ لگا کو بتا دے حسن یوں کہا کرتے ہیں سلی داستانِ اہلِ بیت یوں کہا کرتے ہیں سلی یوں نہیں یوں کہا کرتے ہیں یوں کہا کرتے ہیں سلی داستانِ تو چار کا بتاؤ اللہ میں ہی ہاں یہ میں کہتا اللہ میں ہی نہیں ہاں تو سے بھی میرے جملوں کو کاٹ کے غلط استعمال کیا جاتا ہے یہ سوشل میڈیا پہ پورا بازار ہے جو اس پہ گرم ہے کہ میرے جملے کاٹ کاٹ کے پیش کرنے ہیں پوری تقریر رکھو نا
یوں کہا کرتے ہیں سن لے داستانِ عطا کرے عقیدہ بھی علی کا عطا کرے ہاں یہ نہیں پیار علی کا اور عقیدہ کسی اور کا لا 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 یہ نہیں ہونے دیں گے بالکل نہیں ہونے دیں گے بالکل نہیں ہونے دیں گے سن رہے ہو نا بالکل نہیں ہونے دیں گے جب نام علی کا عقیدہ بھی اور وہ کیا ہے اگر ابو بکر کی بات آئے تو چپ کر جانا نہیں نہیں خاموشی کر لینا نہیں سکوت اختیار کر لینا نہیں جب کوئی پوچھے حضرت محمد حنفیہ نے جب پوچھا حضرت حنفیہ نے جب پوچھا حضرت علی کے شہزادے نے بخاری میں موجود ہے جب پوچھا کہ یہ بتائیے کہ تمام امتوں میں سب سے افضل کون ہے انبیاء کے بعد تو مولا علی نے جواب دیا ابو بکر صدیق یہ بھی بخاری میں موجود ہے حضرت ابو جہیفہ کہتے ہیں حضرت علی نے بلایا کہا کیا اس کے بارے میں بتاؤں جو انبیاء کے بعد سب سے افضل ہے کہا بتائیے نہ کہا ابو بکر صدیق پیار بھی علی کا عقیدہ بھی علی کا محبت بھی علی کی پھر جب علی علی کرو گے نا تو آوازیں یہاں نہیں رہیں گی صرف آوازیں جو ہے وہ مولا علی کے مزار کو چوم کے حضور کے بار بار لیا جو نام علی عشق صحابہ رکھ کر مجھے ابو بکر و عمر
عقیدت کتابیں نہیں ہیں، عقیدت عقیدے، عقیدت جو ہے وہ عقیدے کتابیں ہیں۔ میرا دل نہیں مانتا، تیرے دل کی حیثیت کیا ہے؟ نہیں سمجھ آ رہی میری، یہ سمجھ میں آتا ہے قسمانو کھائے تیری سمجھ، تیری اوقات کیا ہے، تیری حیثیت کیا ہے، مجھے یہ سمجھ میں نہیں آتا تو مجھے وہ سمجھ میں نہیں آتا۔ اس پہ عقائد نہیں بنتے، عقیدے آپ کی سمجھ میں نہیں بنتے۔ جو ہمارے اقابر طے کر گئے، جو صحابہ نے طے کر دیے، جو اولیاء نے طے کر دیے، جو اقابرین امت نے طے کر دی، عقیدے وہ ہیں۔ مجھے نہیں انڈرسٹینڈ ہوتا، تو سو وقت آپ کی سمجھ ہمارے لیے معیار بن جائے گی۔ اور دین جو ہے وہ عقل کا نام نہیں، نقل کا نام ہے۔ سمجھ آ رہی ہے یا نہیں آ رہی؟ دین آپ کی عقل کا نام نہیں ہے کہ میری عقل میں یہ بات نہیں پڑتی، نہیں، دین قرآن و سنت کی نقل کا نام ہے، اور جو اقابرین امت نے طے کر دیا اس پہ عمل کرنے کا نام ہے۔ تو اس لیے ہم تھوڑا اس بات کو زیادہ بتا دیتے ہیں کہ یاد رکھنا، عقیدت اپنی جگہ، لیکن عقیدہ جو ہے وہ عقیدت کتابیں نہیں ہوگا، عقیدت جو ہے وہ عقیدے کے تابع ہوگی۔ تو اس لیے عقیدہ اہل سنت بیان کر رہا، ہمارے منصب کا تقاضا ہے کہ عقیدہ اہل سنت کو بیان کریں۔ مزہ نہیں آتا سنیوں کی محفلوں میں؟ اب میں نے علی علی کی تو مزہ آیا یا نہیں آیا؟ دل راضی ہوا یا نہیں ہوا؟ دل خوش ہوا یا نہیں ہوا؟ ابو بکر کے دل سے، ابو بکر صدیق کے ذکر سے دل چھوٹا تو نہیں ہوا؟ یہی تو سنیوں کا پہچان ہے یار۔ ہم تو جب علی علی بھی کرتے ہیں تو گج وج کے کرتے ہیں، اتنی کرتے ہیں کہ خارجیوں کے کلیجے پھٹ جاتے ہیں۔ اور جب ہم اہل بیت کا، سمجھ آئی؟ اور جب ہم اہل بیت کا ذکر کرتے ہیں تو خارجیوں کے کلیجے پھٹتے ہیں۔ اور جب، اور یار کلیجے پھٹنے سے مراد یہ نہیں کہ وار کرتے ہیں، بغض کی بات کر رہا ہوں، بغض سے بڑھ جاتے ہیں۔ اور جب ہم بات کرتے ہیں صحابہ کی تو رافضی ہائے ہائے کرتے ہیں، کیونکہ ہم سنی پیور پکے سنی ہیں، الحمدللہ اللہ پکا سنی رکھتا۔ جب میں جب بات کرتا ہوں تو بات صرف مجلس تک محدود نہیں ہوتی، آواز بہت دور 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 تک جاتی ہے، سمجھا کہ ہر طرف جاتی ہے۔ آپ نوٹ کیا ہوگا، دو جملے بھی بول دوں تو پوری دنیا میں جو ہے وہ اس پہ تبصرے شروع ہوتے۔ اس لیے میں اپنی ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ عقیدے کو کھول کھول کر بیان کیا جائے اور بلا خطر کیا جائے۔ ہمارے شیخ اللہ کریم آپ کی چہار جانب سے حفاظت فرمائے، اس وقت اس امت کو عقیدے کی ان کنفیوژن سے نکالنے کی اور باہدف بنانے کی ضرورت ہے۔ جناب قبلہ صاحب، قبلہ صاحب، قبلہ صاحب، میری آج کافی عرصے بعد کچھ تھکاوٹ ایسی ہے کہ آواز شاید اس طرح ساتھ نہیں دے رہی، لیکن آپ حضرات نے میرے ساتھ مل کے پڑھنا ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر میرے ساتھ مل کے کرنا ہے۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم۔ آئیہ بول صدر والے چمن چاہاں کے تھالے، یہی بول صدر والے چمن چاہاں کے تھالے، آس بھی میں چھان ڈالے، سبھی میں چھان ڈالے، تیرے پائے
پایا تجھے یک نے یک بنایا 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 اس اعتبار سے پڑھ لیجئے اور پھر ایک استغاثہ دو اشعار میں پھر ہمارے شیخ کامل انشاءاللہ دعا بھی فرمائیں گے باد عالم باغ عالم میں بادے بہاری چلی سرور انبیاء کی سواری چلی باد عالم بادے بہاری چلی باد عالم بادے بہاری چلی باد عالم بادے بہاری چلی سرور انبیاء کی سواری چلی سواری سوئے سات پاری چلی سواری سوئے سات پاری چلی شاہ بھولا آج کی رات ہے شاہ بھولا آج کی رات ہے شاہ بھولا تفصیل سے ذکر اور یہ حضور ان خصوصیات میں سے ایک ہے جو کسی اور نبی کو بھی نہیں ملی اور نبیوں کو یہ مرتبہ ہی نہیں عرش آدم پہ کوئی گیا ہی نہیں اور نبیوں کو یہ کو یہ مرتبہ ہی نہیں عرش آدم پہ کوئی گیا ہی نہیں ایسا رتبہ کسی کو ملا ہی نہیں ایسا رتبہ کسی کو ملا ہی تیرا آج کی رات ہے خواب راحت میں تے ام حالی کے گھر جبرائیل کے سنائی خبر کہ چلیے چلیے شہر شاہ والا کہ چلیے چلیے
آج کی رات ہے حق کو شوق سایہ نہیں اس کا تالی کہا جس کا سایہ نہیں اس کا تالی کہا تیرا ایک معجزہ آج کی رات اس طرف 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 رحمت حق چہل کھلے معراج میں ہوا کیا اس طرف رحمت حق چہل کھلے اس طرف سے شفاعت کا دفتر کھلے اس طرف رحمت حق کے چہل کھلے شواسا اتھے ہویا کی اس طرف جو ہوا وہ تو یا اللہ جانتا ہے یا حضور جانتے ہیں لیکن ہمیں تو یہ بتایا گیا نا کہ میں معراج میں بخشش کا وعدہ لے کے آیا ہوں اس طرف رحمت حق کے چہل کھلے اس طرف سے شفاعت کے دفتر کھلے دیکھ لو فیض کے حیدر کھلے مانگ لو جو مانگنا آج کی رات ہے سواری سوئے ساعت بھاری چلی رشاہت دولا بنا آج کی رات ہے رشاہت دولا بنا آج کی رات ہے شاہت دولا خدا ہی دیکھ جان پر غور دکھاؤں کیوں کر تجھے معلم حسان نصیب الرحمان کچھ پڑے اور اعلیٰ حضرت کا کلام نہ ہو پھر تو یہ میری محرومی ہوگی نا خدا ہی دے صبر جان پر غور دکھاؤں کیوں کر تجھے معلم جب ان کو جھرمٹ میں لے کے قدسی جنہ کا دھولا بنا رہے تھے جب ان کو جھرمٹ میں لے کے قدسی جنہ کا شہباز ظہیر صاحب کیجئے گا جو آواز کی خرابی ہے وہ تھکاوٹ کی وجہ سے ہے سمجھا گئی آواز کی اور حضرت کی خرابی جو ہے طبیعت کی وہ تھکاوٹ کی وجہ سے ہے اس لیے اس کو معاف کیجئے گا جب دولہے کو بنایا جاتا ہے تو صدقہ مانگنے والے آ جاتے ہیں نا صدقہ دے دو اس کا اعلیٰ حضرت کہتے ہیں شب معراج کا دولہا تیار ہوا تو صدقہ مانگنے والے آ گئے اتار کر ان کے رخ کا صدقہ نور کا بٹ رہا تھا بڑا یہ چاند سورج مچل مچل کر یہ چاند سورج مچل مچل کر یہ چاند سورج مچل مچل کر چبی کی خیرات مانگتے تھے یہ چاند سورج مچل مچل کر یہ چاند سورج مچل مچل کر دولہا تیار ہوا نا وہی تو اب تک
چھلک رہا ہے یہ اسی کا جو بل ٹپک رہا ہے نہال میں جو گرا تھا پانی کٹور تاروں نے بھر لیے تھے نہال میں جو گرا تھا پانی دو چار اشعار اور سنا دو دو چار اور اشعار اس کا سنا دو یہی سماتا کہ بیک رحمت خبر یہ لایا کہ چلیے حضرت تمہاری خاطر کشادہ ہے جو کلیم پر پلتے راستے تھے تمہاری خاطر علیم اللہ حضرت عرض کی تھی نا کہ یا اللہ میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں جواب کیا آیا لن ترانی مجھے نہیں دیکھ سکتے تمہاری خاطر کشادہ ہے جو کلیم پر بل راستے تھے تبارک اللہ یہ شان تیری تجھی کو زیبا ہے بے نیازی کہیں تو وہ چوشلر کرانی کہیں تقاضے فسال کے تھے کہیں تو وہ چوشلر کرانی کہیں تقاضے فسال مجھ سے پچھلے دنوں بھی کسی نے کہا آپ اعلیٰ حضرت کا ذکر زیادہ نہیں کرنا شروع ہو میں نے کہا آپ مجھے سننا ہی ابھی نہیں شروع ہوئے میں تو شروع سے کرتا ہوں تو اتنا ذکر کیوں کرتے ہو میں نے کہا یار یہ انداز کہیں سے لے کے تو آؤ ہماری کوئی رشتہ داری تو نہیں ہے ہم تو ان کے محبت اور مصطفیٰ کے دیوانے ہیں کہیں سے لے کے تو قبلہ شہباز صاحب یہ اعلیٰ حضرت سے کسی نے پوچھا حضور کہاں گئے گیا کون گیا کہاں آئے ہائے یہ پہلے مصرے نعت کے نہیں ہے نعت کے مصرے اگلے ہیں وہی ہے اول کون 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 وہی ہے آخر وہی ہے ظاہر وہی ہے باطن اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی سے اس کی طرف گئے تھے اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی سے جلوے اسی سے ملنے اسی سے جلوے کہاں فلک پر یہاں زمین پر رچی تھی شادی مچی تھی دھومیں سے انوار ہستے آتے یہاں سے دف آتے اٹھ کیونکہ اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی سے جلوے اسی سے ملنے اسی کے جلوے اسی سے ملنے تو بہت لمبا اور مجھے سارا یاد مجھے سارا یاد لیکن اس کے چار اشعار اور سن اسی کے جلوے میری آواز کو معاف کیجیے گا اسی کے جلوے پہلوں کو میں معاف کر دوں گا اسی کے جلوے اسی سے مل لے اسی سے اس کی طرف گئے تھے اسی کے جل غبار بل کے سار جاؤ کہاں میں اس راہ گزر کو پاؤں ہمارے دل حوریوں کی آنکھیں فرشتوں کے پر جہاں بچھے تھے نماز اقصا میں تھا یہی سر آیا ہو مالی اول آخر دست بستہ وہ پیچھے حاضر جو سلطنت پہلے کر گئے تھے
پیچھے حاضر جو سلطنت پہلے کبھی کے چار حضور کی سواری چلی یہ خبر پھیل گئی کہ دو کریموں کی آج ملاقات ہے کس قدر محترم آج کی رات ہے اعلی حضرت کہتے ہیں چلتے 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 عرش حق تک یہ بات پہنچ گئی عرش حق نے سن لیا کہ حضور آ رہے ہیں یہ سن کے بے خود پکار اٹھا نثار جاؤں کہاں ہے آقا نثار جاؤں کہاں ہے آقا رل کے تلووں کا پاؤں بوسا یہ میری آنکھوں کے دل پھرے نثار جاؤں کہاں ہے آقا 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 دل کے پلوں کا پاؤں بوسا یہ میری آنکھوں کے دل پھرے تھے سنائے تلے میں عرش حق لے لے مبارک ہو تاج والے وہی قدم خیر سے پھرائے پھرائے پھر وہ آتا ہے جو پہلے آیا ہو وہی قدم خیر سے پھرائے جو پہلے تاج شرف تیرے تھے لاکھوں جلوے جب گھڑی تھی وہ وصل پر کر جنم کے بچھڑے گلے ملے جب گھڑی تھی وہ وصل پر جب گھڑی تھی وہ وصل پر کر جنم کے بچھڑے رضا پہ للہ ہو عنایت اس سے بھی خلعتوں سے حصہ جو خاص رحمت کے وہاں پوری گفتگو کا آخری شعر اس کو سمجھ آپ خود دیجئے گا میں سمجھاؤں گا نہیں یہ سمجھنے کا تو سمجھ الفاظ تو اس کے سب کو آ جائیں گے اس کی گہرائی کو سمجھنا ہے تھا شب میرا جل کا کتنا امت کا خیال تھا شب میرا جل کا کتنا امت کا خیال میرے آقا آگئے عرش معلا چھوڑ میرے آقا آگئے عرش معلا سب اپنی جگہ پر جم کے بیٹھے ذکر ہوگا